میں اس وقت یہاں کھڑا ہوں، میرے سامنے سینٹرل ایشیا کی بہت بڑی ماشاء اللہ یہاں موجود ہیں، یہ ہماری مستقبل کے امام بخاری ہیں، وہ امام ترمذی ہیں، مستقبل کے یہ عظیم لوگ ہیں، اور یہ ان ہستیوں کی نسلیں ہیں جنہوں نے ہم تک کلمہ پہنچایا، دین پہنچایا، ایمان پہنچایا، اخلاق پہنچایا اور شریعت پہنچائی، یہ وہ نسلیں ہیں، میں ان نسلوں کا اور ان کے بڑوں کا سب کا شکریہ ادا کروں، اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، یہ بہت عظیم لوگ ہیں، اللہ پاک ان پہ رحمت فرمائے اور ان پہ کرم فرمائے اور ان پہ فضل، ان کے بڑے بھی میرے محسن ہیں اور یہ بھی میرے محسن، یہ سارے کے سارے میرے محسن ہیں، ان کا احسان بہت ہے اور ان کا احسان عظیم، اللہ پاک ان کو دنیا آخرت کی صدا شان شوکت فرمائے۔